बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नूर मोहम्मदी की तख्लीक। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रदी अल्लाह अन्हुमा से मरवी है कि उन्होंने बयान फरमाया, मैंने बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मुझे बताएं कि अल्लाह ताला ने सबसे पहले किस शय को पैदा फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए जाबिर, बेशक अल्लाह ताला ने तमाम मखलूक को पैदा करने से पहले तेरे नबी का नूर अपने नूर के फैज़ से पैदा फरमाया। ये नूर अल्लाह ताला की मशीयत से जहाँ उसने चाहा सैर करता रहा। उस वक्त ना लौह थी, ना कलम, ना जन्नत थी, ना दोज़ख, ना कोई फरिश्ता था, ना आसमान था, ना ज़मीन, ना सूरज था, ना चांद, ना जिन थे, ना इंसान। जब अल्लाह ताला ने इरादा फरमाया कि मखलूक को पैदा करे तो उसने उस नूर को 4 हिस्सों में तकसीम कर दिया। पहला हिस्सा से कलम बनाया, दूसरे हिस्से से लौह और तीसरे हिस्से से अर्श बनाया। फिर चौथे हिस्से को मजीद 4 हिस्सों में तकसीम किया। तो पहले हिस्से से अर्श उठाने वाले फरिश्ते बनाए और दूसरे हिस्से से कुर्सी और तीसरे हिस्से से बाकी फरिश्ते पैदा किए। फिर चौथे हिस्से को मजीद 4 हिस्सों में तकसीम किया। तो पहले हिस्से से आसमान बनाए, दूसरे हिस्से से ज़मीन और तीसरे हिस्से से जन्नत और दोज़ख बनाई। इस हदीस को अल-कुस्तलानी ने मवाहिबुद दुनिया में लाया है, अब्दुल रज़ाक ने अपनी मसनद में लाया है, अजलूनी ने कश्फुल खिफा में लाया है, फिर मजीद से अब्दुल रज़ाक ने अपनी दूसरी कुतुब में भी लाया है, तहावी ने फी नशरुत तैयब में लाया और हुज़ूर सय्यदी शेखुल इस्लाम अद्दक्तूर प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिर अल क़ादरी मदज़िल्लुहु ने इसे अल मिनहाजुस सवी मिनल हदीसुन नबवी में जमा कर दिया। अब आइए हदीस से हासिल होने वाले चंद निकात की तरफ चलते हैं। रावी हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला बिन अमर बिन हरम अंसारी रदियल्लाहु अन्हु हैं। वतन आपका मदीना मुनव्वरा था। कबीला बनु सलमा अंसार का मशहूर कबीला था। वालिद गिरामी आपके अब्दुल्ला बिन अमर बिन हरम रदियल्लाहु अन्हु थे, जो कि ग़ज़वाए उहद में शहीद हुए थे। आपकी अहमियत, आप जलीलुल क़द्र सहाबी और कसीरुल रिवायत रावी हैं। आप छोटे थे जब मदीना में अक़बा की दूसरी बैत के वक्त अपने वालिद के साथ इस्लाम कबूल किया। आपने तकरीबन 19 ग़ज़वात में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शिरकत की। पहली शिरकत ग़ज़वाए खंदक में की थी। इल्मुल रिवायत में आपसे 1540 अहादीस रिवायत की गई हैं, जो आपको सबसे ज़्यादा हदीस रिवायत करने वाले सहाबा में शामिल करती हैं। आपकी वफ़ात 78 हिजरी में मदीना मुनव्वरा में आपने वफ़ात पाई। आपकी उम्र उस वक्त 94 ईयर्स की थी। अब आइए हदीस की तरफ। सहाबा कराम का ये कहना कि या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप पर आप पर कुर्बान हो, ये जो है ये मोहब्बत व अदब व उल्फत का अंदाज था। ये डायरेक्ट रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक और हदीस की शरह है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम मोमिन हो ही नहीं सकते कि जब तक तुम्हारे माँ बाप, तुम्हारी जान और सबसे महबूब तरीन चीज़ अल्लाह और उसका रसूल नहीं हो जाए। सहाबा कराम के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक खबर पूछना, अब आप देख लें कि उन्हें अक़ीदा था। यह सहाबा कराम का आप अक़ीदा देख लें कि दे न्यू, वो जानते थे कि ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
انسین کی خبر بھی رکھتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہسٹوریکل جو ہسٹری ہے وہ بتانے نہیں آئے تھے۔ آپ کی جو بنیادی ذمہ داری جو کہ قرآن مجید میں فرمایا کما ارسلنا فیکم رسول منکم یتلو علیکم آیاتنا ویزکیکم ویعلمکم الکتاب والحکمہ ویعلمکم ما لم تکونوا تعلمون۔ آپ کی جو بنیادی ذمہ داری جو اللہ نے عطا فرمائی وہ تھی تلاوت آیات، تزکیۃ النفس، تعلیم کتاب، حکمت کی تعلیم، اور جتنے بھی علوم ہیں ان کو بھی جو ہے ان کی تعلیم دے دینا۔ ہسٹری سے بتانے کے لیے تو نہیں ہے، صحابی کا ایمان جو تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر انفارمیشن ہے، فرام دا اسٹارٹ آف ٹائم ٹو دا اینڈ آف ٹائم، کیونکہ یہ اللہ کے رسول ہیں اور اللہ ہر شے کا خالق ہے اور ہر شے کا علوم رکھنے والا ہے۔ تو پھر پوچھ لیا کہ بتائیے کہ سب سے پہلے اللہ رب العزت نے کس چیز کی تخلیق فرمائی یا رسول اللہ؟ اب اول کا معنی سمجھ لیں، اول کے 3 اقسام ہوتے ہیں۔ اول حقیقی جو حقیقت میں پہلے ہو، جیسے مسجد کھلی تو پہلا شخص جو داخل ہوا وہ اول حقیقی ہو گیا۔ پھر دوسرا ہے اول اضافی جو 2 کے مقابلے میں پہلے ہو، نمبر 1 کلاس میں آیا اور دوسرے کے یا نمبر 1 ریس میں آیا۔ اور پھر تیسرا ہے اول عرفی جو معروف ہو کہ یہ سب سے پہلے یہی چیز ہوتی ہے کہ عبد الماجد جو ہے وہ مسجد میں سب سے پہلے فجر کے وقت آتے ہیں۔ اب کوئی دن دوسرا بھی کوئی شخص آ سکتا ہے، مگر عرف میں عموماً یہ انڈرسٹینڈنگ ہے کہ عبد الماجد صاحب جو ہیں وہ پہلے آتے ہیں۔ یہاں پر حدیث پاک میں حقیقت کا سوال ہو رہا ہے، جو حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ پوچھ رہے ہیں کہ حقیقت میں سب سے پہلے اول کون سی شے پیدا ہو؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے پہلے کہ اپنے نور سے اللہ رب العزت نے تیرے نبی کی تخلیق فرمائی۔ یاد رکھیں کہ اللہ کی صفت نور ہے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق نور ہے۔ اللہ رب العزت کی تجلی اور توجہ سے آقا علیہ السلام کے نور کی تخلیق ہوئی۔ ہم یہ نہیں سوچ سکتے کہ اللہ رب العزت کے نور سے ایک ٹکڑا جو ہے وہ نکلا اور وہ آقا علیہ السلام کا تھا۔ اللہ اس چیز سے پاک ہے۔ اگر یہ سوچ لیں گے تو شرک ہو جائے گا۔ نہیں، اللہ کے نور کی تجلی سے، تجلی نور الہی سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور کا وجود ہوا۔ پھر کیا ہوا؟ پھر وہ جو نور تھا وہ جہاں چاہتا وہ سیر کرتا رہتا، جب تک چاہتا وہ سیر کرتا رہتا۔ اب وہ کیا تھا؟ اللہ رب العزت کے حجابات اور اس کی عظمت تھی جہاں وہ سیر کرتا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے تو ہستی الہی تھی، وہاں وہی وہ نور جو ہے سیر کرتا اور چکر لگاتا تھا۔ اب اول اضافی تخلیق ہو رہی ہے۔ مخلوق میں سب سے پہلے جو ہے وہ بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہی تھی۔ پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے ڈویژن ہوا اور اس ڈویژن سے نمبر 1 قلم 4 حصے ہوئے۔ پہلا حصہ قلم، دوسرا حصہ لوح جس میں قلم سے ساری چیزیں لکھ دی گئیں، پھر تیسرا حصہ عرش، اللہ رب العزت کا تخت آپ کہہ سکتے ہیں، اور چوتھا حصہ پھر اس کو فردر ڈیوائیڈ کیا گیا۔ پھر اس سے بلندیاں، زمین، جنت، اور پھر اس کے چوتھے حصے سے پھر مزید ڈویژن ہوئے۔ گریجول ڈویژن ہوتے ہوتے وہ ساری کائنات کی تخلیق ہو گئی۔ سب کی جو جواہر ہے، سب کا جو وجود ہے، سب کا جو اوریجنل پوائنٹ ہے وہ نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہو۔ علامہ نے کیا خوب کہا، ہونا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، خم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔
خیمہ افلاک کا استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تپش آمادہ اسی نام سے ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اس ربیع الاول کے وسیلے سے ہم سب کو نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت میں، الفت میں، پروٹیکشن میں زندہ رکھے اور قیامت کے دن اسی نور کی حفاظت میں اٹھائے، آمین بجاہ سید المرسلین۔